شیر سماعت میں سبھی ذرا بطور خاص دیکھیں سماعت فرمائیں کہ میں خار ہے خانہ ہے رے ہے
شہدائے آقا ہر ایک ہے دیوانا ہر ایک ہے شہدائے ہر ایک ہے دیوانا اور جب قطب دو عالم کی نسبت کا گئے کیوارا جب قطب دو عالم کی نسبت کا گئے کیوارا تو روشن کو پھر کیسے محضر تیرا کاشانا شہدائے آقا ہر ایک ہے دیوانا سرکار کا ایسا انداز کہ